ये देख सकते हैं आप, फायरिंग हो रही है। आप देख सकते हैं कि फायरिंग हो रही है। شديد قسم کی فلم ہو رہی ہے ناظرین اس وقت میں موجود ہوں یادگار چوک پہ گروپوں کے درمیان تصادم ہو رہا ہے اور فائرنگ ہو رہی ہے ایک بندے گولی بھی لگی ہے اور فورس بھی موجود ہے فورس بھی فائرنگ کر رہی ہے اس وقت شدید ترین فائرنگ ہو رہی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مرد ہے پولیس الرٹ کھڑی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھرپور طریقے سے فائرنگ ہو رہی ہے فائرنگ ہو رہی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں براہ راست مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت شدید فائرنگ ہو رہی ہے اور